नमाज शुरू करें, मैं आपको वजीफ़ा दे देता हूँ आपकी परेशानी दूर करने का। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो रोज़ाना रात को सोने से पहले सूरतुल वाक़िआ पढ़ लिया करेगा उसे कभी फाका नहीं पहुँचेगा। पहली बात ये कि कभी आप इंशाअल्लाह भूखे नहीं सोएंगे, मेरे आका ने फरमाया। दूसरा, एक सहाबी आए, या रसूलल्लाह में बड़ी तंगदस्ती है, मेरी परेशानी है। सरकार ने फरमाया, जब भी आप घर जाएं तो घर वालों को सलाम करें, कोई भी ना हो तो फिर भी सलाम करें, यानी गोया कि अब जिन्नात या फरिश्तों की आप नियत कर लें। और एक बार फरमाया सूरह इखलास पढ़ लिया करें, कुल हुवल्लाह शरीफ। उन्होंने इस पर अमल किया, अल्लाह ताला ने इतना उनको अता फरमाया कि उनकी ज़रूरत भी पूरी हुई बल्कि दूसरों की ज़रूरत पूरी करने लगे। लीजिए देखें, जो आपके नबी फरमा रहे हैं, कामिल यकीन के साथ इंशाअल्लाह आपका काम होगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पूरी दुनिया में जहाँ कहीं हमारे मुसलमान भाई बहन इस ट्रांसमिशन को देख रहे हैं, उन सब को इस मुतवक्के शब क़द्र के पा लेने की मुबारकबाद पेश करने की सादत हासिल करता हूँ, क्योंकि ये वो मुतबर्रक रात है कि जो अगर वाकई शब क़द्र हो तो अल्लाह तबारक व तआला इस रात में बेशुमार लोगों पर अपनी रहमत के वो दरवाज़े खोलता है जिसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। एक मरतबा रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के साथ बैठे हुए थे, तो आपने पिछली कौमों के कुछ वाक़यात ज़िक्र किए, उनकी उम्रें बताईं, उनकी इबादत की कसरत का ज़िक्र किया। तो सहाबा किराम अलैहिम रिदवान आपस में रश्क करने लगे कि वो लोग तो बड़े खुशकिस्मत थे, इतनी लंबी लंबी उम्रें पाईं और इतनी कसीर इबादत का मौका मिला। इस पर अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह क़द्र नाजिल फरमाई कि हबीब इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि बेशक हमने इस रात में यानी लैलतुल क़द्र में कुरान को नाजिल फरमाया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और तूने क्या जाना है, सुनने वाले तूने क्या जाना कि लैलतुल क़द्र क्या है। लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, लैलतुल क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है। ये गोया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर एहसान फरमाया कि पिछली कौमों की अगर उम्रें ज़्यादा थीं और उन्हें कसीर इबादत का मौका मिला और उनके मुकाबले में हमें मुख्तसर उम्र दी गई, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत चूँकि हमें हासिल है तो अल्लाह ताला ने हमें कम वक्त में वो सादत हासिल करने की तौफीक अता फरमाई जो पिछली कौमें तवील अरसे इबादत हासिल करने के बावजूद हासिल ना कर सकें। तो जो इस रात की कदर करे तो उसे 83 साल 4 माह से ज़्यादा इबादत का सवाब मिलेगा, और वो 83 साल 4 माह 1000 महीने का हर महीना कितने दिन का और वो दिन कितना तवील हो ये अल्लाह बेहतर जानता है। हम तो क़ियास अपने हिसाब से करते हैं। अल्लाह ताला मैदान माशर का एक दिन इरशाद फरमाता है, एक दिन में हिसाब होगा, और कुरान उठा के पढ़ें वो एक दिन 50,000 साल के बराबर है। तो गोया कि इस रात में जिसने अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करने के लिए हकीकी तौर पर तवज्जो इल्लाह को हासिल कर लिया, वो इंशाअल्लाह बहुत कुछ पाएगा। और तवज्जो की बात यह है, ये जो अल्लाह ने फरमाया कि हमने इस रात में कुरान को नाजिल फरमाया, तो ये दुनिया में नाजिल नहीं हुआ था बल्कि लौहे महफूज से आसमाने दुनिया पर एक साथ पूरा कुरान नाजिल किया गया। फिर इसके बाद सीना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसकी तकमील तकरीबन 23 साल की मुद्दत में तमाम हुई है। गोया कि जब ये सरकार के सीने पर उतरा है उसके बाद उम्मत ने फैज़ हासिल करना शुरू किया है। जब ये लौहे महफूज से आसमाने दुनिया पर आया तो बज़ाहिर अभी हमें फ़ायदा हासिल नहीं हुआ है, लेकिन इसके बावजूद ये नुज़ूल इतना बाबरकत है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि ये रात तुम्हारे लिए 1000 महीनों से बेहतर है। तो आप सोचिए कि जिस रात लौहे महफूज से कुरान आसमाने दुनिया पर नाजिल हो, वो रात क़यामत तक के लिए इतनी बाबरकत हो जाए, तो जिस रात में हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो साहिब कुरान है वो तशरीफ लाए, तो वो रात किस कदर बाबरकत होगी। तो इसलिए ये हमेशा याद रखें कि इस रात की कदर करने वाला खुशकिस्मत इंसान है।
لیکن ہمارے ہاں ایک عجیب رواج بن گیا ہے کہ جیسے بزنس مین بعض اوقات سیزن میں بہت زیادہ ایکٹیو نظر آتا ہے اور پھر عام دنوں کے اندر اس کی ایکٹیویٹی اتنی نظر نہیں آتی، ایسے ہم نے بھی اپنی نیکیوں کے کچھ سیزن متعین کر لیے۔ بعض کہتے ہیں بھئی 5 وقت نماز کا تو ٹائم نہیں ملتا لیکن جمعہ میں نہیں چھوڑتا ہوں۔ بعض اس سے بڑھ کر عبادت گزار ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جمعہ بھی نہیں پڑھ پاتا ہوں لیکن عید نہیں چھوڑتا ہوں۔ اور بعض نے رمضان کو اپنا ٹارگٹ بنایا، وہ کہتے ہیں کہ رمضان میں عبادت کرتا ہوں، باقی پورے سال مجھے عبادت کا موقع نہیں ملتا۔ اور بعض اسی طرح بڑی راتوں کو ٹارگٹ بنا لیتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالی جس طرح رمضان میں ہمارا رب ہے، علاوہ رمضان بھی ہمارا رب ہے۔ جیسے قرآن کے احکام رمضان میں ہماری طرف متوجہ ہوتے ہیں، ایسے ہی عام دنوں میں بھی ہماری طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ جیسے ہمیں تقوی، پرہیزگاری، احتیاط، عبادات کی کثرت رمضان میں اختیار کرنی چاہیے، ویسے ہی مسلمان ہونے کے ناطے آخرت پر ایمان رکھنے کا تقاضا یہ ہے کہ پورے سال ہمارا یہ معاملہ ہونا چاہیے۔ لیکن ہماری صورتحال وہی ہے کہ ہم اپنی پسند کے کچھ اعمال اختیار کرتے ہیں، انہیں اختیار کرنے کے بعد پھر یہ نہیں دیکھتے کہ کیا ان اعمال کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی ضرور ہماری بخشش و مغفرت فرمائے گا یا نہیں۔ ہم اپنے ذہن سے کچھ اخروی نتائج مرتب کرنے کے بعد اسی طرح زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی طرح کفار کیا کرتے تھے۔ مطلب معاذ اللہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ مسلمانوں کا عمل کافروں کی طرح، لیکن ایک تھوڑی سی مشابہت ذرا سمجھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت سے پہلے کاشان اقدس سے باہر تشریف لائے تو کافروں کو بتوں کی عبادت کرتے ہوئے پایا۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم ایسا کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے کہا اس لیے کہ تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی عبادت سے خوش ہو کر ہمیں اپنا محبوب بنا لے۔ مقصد بہت اچھا تھا، اللہ تعالیٰ ہمیں محبوب بنا لے، لیکن اس کے لیے انہوں نے طریقہ یہ اختیار کیا کہ وہ عبادات بتوں کی شروع کر دی۔ اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آیت کریمہ نازل فرمائی جو بڑی معروف ہے کہ قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، اے حبیب ان سے فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، فَاتَّبِعُونِي تو میرا حکم مانو، میرا کہنا مانو، يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے تمام گناہوں کی بخشش کر دی جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اطاعت رسول انتہائی امپورٹنٹ چیز ہے۔ صرف چند راتوں کا انتخاب کر لینا، کچھ اعمال کا انتخاب کرنا اپنی مرضی کے مطابق، یہ کافی نہیں ہوگا، بلکہ اطاعت رسول۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن عظیم میں اور واضح طور پہ فرمایا کہ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم نے ہر رسول کو فقط اس لیے بھیجا تاکہ اس کا حکم مانا جائے۔ اب ہمارے یہاں صورتحال یہ ہے کہ جب احکام خداوندی ہمارے سامنے بیان ہوتے ہیں تو ہم زبان قول سے بعض اوقات نہیں لیکن زبان حال سے کہتے ہیں کہ مت کر نصیحت ناصحا، دل میرا گھبرائے ہے، اس کو دشمن جانو ہوں جو مجھ کو سمجھائے ہے۔ وہ ہمیں بڑا برا محسوس ہوتا ہے۔ اسی لیے ہم اپنی پسند کے کچھ اعمال تو ضرور کرتے ہیں، لیکن جب اللہ کے نبی کا کوئی واضح حکم ہمارے سامنے آتا ہے تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ بعض اوقات ہمارا عمل یہ ظاہر کرتا ہے گویا کہ ہم زبان حال سے کہہ رہے ہوتے ہیں یا رسول اللہ یہ مجھے پسند نہیں ہے، یا کبھی ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں ٹھہر جائیے میں اپنی بیوی سے پوچھ لوں کہ اس پہ عمل کروں کہ نہ کروں، اپنے بچوں سے پوچھ لوں، دوستوں سے پوچھ لوں، دنیا سے پوچھوں، اپنے سرکل اپنی گیدرنگ سے پوچھ لوں، اگر وہاں سے اجازت مل جائے، نفس و شیطان بھی میری رضامندی میرے ساتھ راضی ہو جائیں تو میں آپ کے حکم پر عمل پیرا ہوں گا، ورنہ اس حکم پر میں عمل نہیں کر سکتا ہوں۔ تو اس لیے ذرا تفکر کیجئے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ماننا یہ از حد ضروری ہے۔ تو یہ نعرہ ضرور لگائیں کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ نعرہ بھی لگائیں کہ غلامی رسول میں 5 وقت نماز با جماعت پڑھنا بھی قبول ہے، غلامی رسول میں گناہوں سے رشتہ توڑ دینا بھی قبول ہے، غلامی رسول میں علم دین کا تسلسل سے حصول بھی قبول ہے، غلامی رسول میں فیس بک پر اپنے فیک اکاؤنٹ ختم کر کے لوگوں کو دھوکہ دینا چھوڑ دینا بھی قبول ہے، غلامی رسول میں نیک لوگوں کو دوست بنانا بھی قبول ہے، غلامی رسول میں چرسی، موالی، بے نمازی، شرابی دوستوں کو چھوڑ دینا بھی قبول ہے، غلامی رسول میں ماں باپ کی صحیح اطاعت کرنا بھی قبول ہے، غلامی رسول میں اپنے آپ کو آخرت کی تیاری میں مشغول کرنا بھی قبول ہے۔ اب آپ کہیں گے مفتی صاحب اتنے سخت جملے نہ کہیں، ہمیں اتنی سخت باتیں سننے کی عادت نہیں ہے۔
ہمیں تو بس یہ کہیں جیسے مرضی زندگی گزارو، انشاءاللہ جب آپ میدان محشر میں پہنچیں گے تو فرشتے کہیں گے حضور آپ کہاں ہیں، جنت آپ کا انتظار کر رہی ہے، اور ہم سیدھے جنت میں چلے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمارے یہ خواب پورے کرے، اللہ تعالی ہمیں بلا حساب و کتاب داخل جنت کرے۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ جب تک کوئی نبی کا کہنا نہ مانے، اپنے نبی کے اقوال کو معمولی سمجھ کے پس پش پھینکنے کی عادت کو ترک نہ کرے، اس وقت تک نہ وہ دینی ترقی کر سکتا ہے، نہ روحانی ترقی کر سکتا ہے، اور نہ حقیقتاً اسے دنیاوی ترقیاں حاصل ہوں گی۔ اللہ تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔